ساري
اور دیوڑ بھابی بکواس چاہے جیجا کنا ہوئے اور جہاں دھا لے گئے جیجا وہ کھلی نہ بہت دب نہ کوئی اب دے دے تالا وار پڑھاو او وہ کی بات نہیں یا کوئی گھر میں نہ ہو تیار ہوئے اب جہاں کہیں دیوڑ دیوڑ ربڑی پر مریا ہے بات پانی بھلائی بات یا ہے بھلے تو نہ بھی بھی ہے کیا تالا بات یہ کچھ ایسا سمے لگا ہے کلجو مارا راجا وہ مردا کی چاہن رہی اور پتر وہ جو پتا یہ تمہیں سچ کی بات بتا رہا ہوں سچ کی سچ میں ایسا تھا راجا وہ ہے جو مردا کی چاہ کرے پتر وہ ہے جو پتا کو مانے کریا وہ ہے جو پتی کی سیوا کرے دوست وہ ہے جو نمتی کا چارے سات جگما راجا اپنی پرجا چاہ کر چاہ بھوت رہا ہے یہ پتی کی ماں پتا کی بات مانتی رہا ہے اور رانی جو رہا ہے اپنے راجا کی سیوا کرتی رہا ہے اور دوست رہا ہے کوئی بپتی میں پیسہ ضرور بھی کئی بات کرتی رہا ہے سونا شامل ہو رہا ہے یہ سات جگما تھا آواز کل کل جگ میں کیا ہو رہا ہے کلجو آج کل کیا ہو رہا ہے وہ بتائیں اب کلجو میں ایسا ہو رہا ہے راجا وہ ہے جو تم پر جائی نکال رہی پتر وہ ہے جو تم پیتا تو مار رہی سریا وہ ہے پتی کی مچھا وہ کھا رہی دوست وہ ہے جو کھڑی بکھری بہار رہی ای تو ہے کہ نہیں اب ایسی عورت جو ملی ہوئی نہ ایک دو پتی ضرور گالی دیتی ہے اور ایسا کوئی نہ جو پتا کی بات مانے اتنے لڑکا آئے مطلب 50 برس میں پتا کی بات مانتے ہوئے کہیں پھر بڑھوتے جھر جھر کا جب ہمارے بپا ہاں تو یہ بات ہے کل جی میں چل رہی ہے تو اسی لیے ہم منسوخ بھیا تو کہتے بھیا جاؤ جو زندگی کا بھی ہے وہ ایسا سے ملیا ہو جائے اب نہ دم رہی کو کنا رہی پر جو دی واہ کرتا ہے بھائی نام راجی کو ٹھیک تیار بڑھیا کام چاہے کنیا نام کیا ہے کنا رہا ہے ایسی کون ہوا کرتی ہو وہ جی کتے جا مول ہو جائے تمہارا بھابی